कोई टेस्ट नहीं, लेकिन जब खुदा की खिदमत के लिए आप बुलाएंगे ना, तो फिर मौसम आपको नहीं रोक सकता, फिर नींदें आपको नहीं रोक सकती, आपका अलार्म आपको नहीं रोक सकता, फिर कुछ भी आपको नहीं रोक सकता। मेरे बड़े भाई हैं और इस ऑर्गेनाइजेशन के नेशनल डायरेक्टर भी हैं, और ये भी हमारे साथ ही है पहले दिन से। अनूप मेरे छोटे भाई है, आशिफ मेरे छोटे भाई है, असरार मेरा भतीजा छोटे से। खुदावंद के मुकद्दस कलाम में इस तरह से लिखा है, जब भीड़ उस पर गिरी पड़ती थी और खुदा का कलाम सुनती थी और वो गेनेसरेत की झील के किनारे खड़ा था, तो ऐसा हुआ कि उसने झील के किनारे 2 कश्तियां लगी देखी, लेकिन मछली पकड़ने वाले उन पर से उतरकर जाल धो रहे थे। तो शमौन से कहा, गहरे में ले चल और तुम शिकार के लिए अपने जाल डालो। शमौन ने जवाब में कहा, ऐ उस्ताद, हमने रात भर मेहनत की और कुछ हाथ न आया, मगर तेरे कहने से जाल डालता हूँ। कहा, और वो मछलियों का बड़ा रोल घेर लाए और उनके जाल फटने लगे, और उन्होंने अपने शरीकों को जो दूसरी कश्ती पर थे इशारा किया कि आओ हमारी मदद करो। अगर दोनों कश्तियां यहाँ तक भर गईं कि डूबने लगीं। शमौन पतरस ये देखकर यीशु के पांव में गिरा और कहा, ऐ खुदावंद, मेरे पास से चला जा, क्योंकि मैं गुनहगार आदमी हूँ। कि मछलियों के शिकार से जो उन्होंने किया वो और उसके सब साथी बहुत हैरान हुए। कश्तियों को किनारे पर ले आए और सब कुछ छोड़कर उसके पीछे खोलिए। फ्लोरिडा में एक कॉन्फ्रेंस, वहाँ पे स्पीकर था, उसमें और भी स्पीकर थे। तो कॉन्फ्रेंस के बाद चर्च ने इंतजाम किया कि वो हमें तफरीह के लिए, पिकनिक के लिए समुद्र में ले गए। कश्ती का जो कैप्टन था, गौर से सुने इस बात को, जो कैप्टन था पहले वो हमें कोई 10 मील अंदर ले गया समुद्र में कश्ती। हम सबको जो है वो मछलियां पकड़ने के लिए कुंडियां दे दी गई। कुंडी के साथ आप क्या लगाते थे मछली पकड़ने के लिए? जब हम 10 मील अंदर लेके गए, वहां पर उसने हमें पहले प्लास्टिक के गंडोए दिए और उसने पहले ही हमें बता दिया कि इसके साथ आप छोटी छोटी मछलियां यहाँ से पकड़ो। माहीगीर होते हैं, उन्हें सब पकड़, उनका रोज का काम है। तो हर रोज उस जगह पर वो एक ही तरीके से मछलियां पकड़ते हैं, वही तरीका वहां पे बार बार काम करते हैं। उसने हमें कहा छोटी मछलियां पकड़नी, हमने कुंडा डाली समुद्र में से, हमने छोटी छोटी मछलियां पकड़ी। क्या इनको संभाल लो। इसके आगे हम जा रहे हैं, वहां पे हम ये प्लास्टिक के गंडोए नहीं लगाएंगे, वहां पे ये मछलियां लगाएंगे मछली पकड़ने के लिए, और वहां पे आपको थोड़ी बड़ी मछलियां मिलेंगी। तो 5-10 मील और आगे लेके हमें समुद्र, वहां पे फिर हमने वो मछलियां लगा के गंडोए की जगह तो कुंडियां फेंक दी, तो थोड़ी बड़ी मछलियां आ गई, किलो 3 किलो इस तरह से बड़ी मछलियां। फिर उसने कहा अब हम और आगे जा रहे हैं, तकरीबन 50 माइल समुद्र के अंदर गहरे पानी में। उसने कहा जाने से पहले रास्ते में हमसे बातें करता रहता, उनसे समझाता रहता। तो उसने कहा अब जहाँ पे हम जा रहे हैं आप बड़ी मछलियां पकड़े। उनको पहले से पता था, उनका रोज का काम है। और वहां पे फिर ना तो प्लास्टिक के कटोरा इस्तेमाल हुआ, ना वो छोटी मछलियां जो हमने बड़ी मछलियां पकड़ी थी, उनमें से कुछ दरमियानी मछलियां वहां पे जाके इस्तेमाल की। और जब वहां पे जाके हमने अपनी कुंडियां फेंकी समुद्र में, तो हम इस 2 लोगों को इतनी बड़ी मछलियां लगी कि उनकी कुंडियां तोड़ के रखी, बहुत बड़ी थी। 15-20 मिनट में भी हम उनको ना कह सके, उनकी कुंडियां तोड़ दिया, मछलियां तोड़ के
رہی. پہلی مچھلی وہ جو کھینچی گئی اور اس کو کھینچنے میں 20 سے 25 منٹ لگے اور وہ میری وائف نے لیا. ڈائٹ کر گیا. ہم نے کبھی مچھلیاں اس طرح نہیں پکڑی تھی. وہ ہمیں بتاتا تھا کہ اب جھیل دے دو, جانے دو اس کو, ہم جانے دے دو. یہ کہتا اب کھینچو اس کو تھکنے دو مچھلی کو, کیونکہ پہلے 2 مچھلیاں توڑ کے لے گئی تھی. اس نے بتایا کہ آپ ایسا نہیں کرتا, آپ نے کھینچنا نہیں, زور نہیں لگانا, مچھلی کو تھکا دو. ان کو طریقے پتا ہوتے. مچھلی کو تھکانے میں ہمیں کوئی 20-25 منٹ لگے. اس کو جب کھینچا تو وہ 15 پاؤنڈ کی اتنی بڑی مچھلی وہاں سے اپنی پکڑی. کہنے کا مطلب یہ ہے, ڈور اس بات پہ کرنا ہے کہ مختلف جگہوں پر ہم نے مختلف چارہ لا کے وہ استعمال کیا. وہ ماہر تھا, اس کو پتا تھا. یہ جو مچھلیاں پکڑنے والے تھے یہ ماہر تھے. ان کا ہر روز کا کام تھا. ان کو مچھلی کے پکڑنے کا ٹائم بھی پتا تھا. آپ کو پتا ہے کہ مچھلی پکڑنے کے لیے سورج چڑھنے سے پہلے اپنے سمندر میں, نہر میں مچھلی اوپر آئی ہوتی ہے, اوپر والی سطح. سورج نکل آتا ہے تو مچھلی نیچے چلی جاتی ہے. اس لیے یہ رات کو مچھلیاں پکڑ رہے تھے. وہ ماہر ماہی گیر تھے. ساری رات انہوں نے محنت کی, کوشش. انہیں پتا تھا کس ٹائم میں کہاں پر جال ڈالنا ہے مچھلی پکڑنے. انہوں نے ہر جگہ ٹٹولا, ناکام ہو گئی, کوئی مچھلی نہیں پکڑی. تھک گئے. جب سورج نکلنے والا تھا تو پھر صبح ہو رہی تھی. اب وہ کیا کرے, انہیں پتا تھا کہ مچھلی اب واپس جا چکی ہے, گہرے میں جا چکی ہے. تو انہوں نے جال دھونا شروع کر. کیا ہو گئے, ناکام ہو گئے. جال دھونا شروع کر دی. چلتے چلتے اس سمندر کے کنارے پر, ساحل پر, بیچ پر پہنچ گئے. یسوع مسیح نے پھر کیا دیکھا وہاں پہ آ کے, ایک خالی کشتی ہے وہاں پر. ہم نے کلام میں پڑھا کہ یسوع مسیح جا کر ان میں سے ایک میں سوار ہو گئے. ساری رات کیا کیا ہوا تھا, کام. 3 وقت کیا ہوا تھا انہوں نے. پھر 3 جو ہے وہ اپنے جال دھو رہی, تھکے ہوئے تھے ساری رات کام کرتے. یسوع مسیح جب وہاں پر آئے, کشتی میں بیٹھ گئے, تو وہ جال دھو کے واپس کشتی میں آئے جو مالک تھے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یسوع ہم تو تھک گئے ہیں. وہ اس کے شاگرد نہیں تھے, وہ یسوع مسیح کے شاگرد نہیں تھے. یہ تو پھر الگ بات ہے. وہ یسوع مسیح کے فالوور نہیں تھے. تب تک تھکے ہوئے ہیں, بہت مایوس بھی ہیں, کیونکہ کچھ بھی ہاتھ نہیں آیا. دیکھا کہ یسوع مسیح آگے میں بیٹھ گئے اور سوال کہا کہ ہم تھک گئے ہیں, آپ کوئی اور کشتی استعمال کریں. پھر وہ یہ کہہ دیتے تو کیا ہوتا, پھر اپنی برکت کھو دیتے. دراصل بہت دفعہ ہم اپنی زندگی میں تھک جاتے ہیں, اپنی زندگی میں کام کر کر کے تھک جاتے ہیں. جاب, بزنس, پڑھائی, کچھ بھی ہماری زندگی کا حصہ ہو, منسٹری, ہم کر کر کے تھک جاتے ہیں, لیکن ہم کامیاب نہیں ہو رہے. اس میں پادری صاحب آتے ہیں اور وہ کلام سناتے ہیں کہ زندگی کی کشتی میں یسوع کو آنے دو, لیکن ہمارا جواب ان سے فرق ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ نہیں, ہم تو تھک گئے ہیں, بڑی کوشش کر رہی ہے. اب زندگی کی کشتی ہم یسوع کو پیش نہیں کرنا چاہتے. وہ تھک چکے تھے, انہوں نے انکار نہیں کیا. یسوع نے انہیں کہا یہ کشتی تھوڑا سا دور لے جاؤ کہ وہ عوام سے بات کر سکے. انہوں نے یسوع مسیح کی تابعداری کی. یسوع مسیح کے معجزوں میں دوسرا معجزہ, پہلا معجزہ کانا گلیل میں شادی والا تھا. تو جب میں ختم ہوگی تو مریم نے ان سے کہا, لوگوں سے جو یہ کہتے ہیں وہ. یسوع مسیح نے کہا کہ ان جڑوں میں کیا کر دو. انہوں نے کوئی سوال نہیں کیا, جڑوں میں پانی, شک نہیں کیا, تابعداری کی. کیا کی, تابعداری کی. اب یہاں پہ یہ دوسرے معجزے کی وہ تابعداری کر رہے ہیں. بہت اہم بات ہے. اگر ہم زندگی میں یسوع مسیح کی تابعداری نہیں کریں گے, ہم اپنا معجزہ نہیں لے سکتے, ہم اپنی مالی برکت نہیں لے سکتے, ہم اپنی ایجوکیشن کی برکت نہیں لے سکتے, ہم اپنے خاندان میں فیملی کی برکت نہیں لے سکتے. پہلا
جو ہے وہ تابعداری ہے اور وہ بغیر سوال نہ تو پہلے معجزے والوں نے سوال کیا نہ اس دوسرے معجزے والوں نے سوال کیا، دونوں نے کوئی سوال نہیں۔ یسوع نے کہا تھوڑی سی پیچھے کرو، میں سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے کی، یسوع نے تعلیم دی، لوگوں کو سکھایا۔ جب یسوع نے اپنی منسٹری اس دن کے لیے اپنی وہ تعلیم ختم کی، پہلے یسوع نے کشتی کس بات کے لیے استعمال کی؟ منسٹری کے لیے۔ وہ کشتی تھی جس نے پوری رات کام کیا تھا۔ پہلے ہمیں اپنی زندگی کی کشتی کس کے لیے استعمال کرنی ہے؟ آنے دینا اس کو۔ وہ کہتے ہیں میں تو تمہارے دل کے دروازے پر کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں، جو کوئی آواز مجھے کھولے گا میں اندر ہوں۔ تو کھڑے، وہ تو کھٹکھٹا رہا ہے، وہ تو آپ کی زندگی کی کشتی میں داخل ہونا چاہتا ہے۔ اب یہ ہم پر ہے کہ کیا ہم اپنی کشتی اس کو پیش کر رہے ہیں کہ نہیں۔ پہلے ہماری زندگی کی کشتی میں برکت نہیں ڈالنا چاہتا، ہم پہلے برکت مانگتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے، کیا کہتے ہیں؟ پہلے برکت لے لیں پھر ہماری کشتی کو استعمال کریں۔ جو نا الٹ چلنا چاہتے ہیں، پہلے برکت نہیں ہے، پہلے کشتی پیش کی ہے خالی، تھکنے کے بعد تھکے ہوئے۔ آج خدا آپ سے کہہ رہا ہے کہ اپنی زندگی کی کشتی میں مجھے بیٹھنے دے اور مجھے منسٹری کے لیے، خدمت کے لیے، خدا کی بادشاہت کے لیے اس کو استعمال کرنے دے۔ غور کریں اپنی زندگیوں پر، کیا آپ نے یسوع مسیح کو کشتی دی ہے کہ نہیں؟ استعمال کرنے دے۔ سیمسنگ بھائی کو پتا ہے، چھوٹے بھائیوں کو پتا ہے، جب میں نے منسٹری کا آغاز کیا تو ٹیوشن پڑھاتا تھا لاہور، ٹیچر تھا، کوئی پیسے نہیں۔ جو سینئر پاسٹر تھے کئی دفعہ میرے منہ پر بیٹھ کر غصے سے نہیں، بچے کے طور پر، شاگرد کے طور پر سمجھانے کے لیے کہتے تھے بیٹے تو بیوقوف ہے، تیرے پاس خدمت نہیں ہے کیونکہ تو قرضے لے لے کر خدمت کر رہے۔ اسلام آباد میں مجھے بلایا گیا، میرے پاس جانے کے لیے کرایہ نہیں تھا، میں نے 4000 کا قرض لیا کہ جا کے کام سنا۔ پہلے زندگی کی کشتی جو ہے وہ میں نے خدا کی خدمت کے لیے دی، تھکتا ہارا، قرضوں میں ڈوبا ہوا۔ پولس رسول بڑی خوبصورتی سے بیان کرتا ہے کرنتھیوں کے خط میں، وہ کہتا ہے کہ اور وہ بہت قریب تھے، اپنی مقدار سے بڑھ کر، اپنی طاقت سے بڑھ کر انہوں نے خدا کے لیے دیا، اپنی طاقت سے بڑھ کر۔ اور اسی کلیسیا کو بعد میں بیان کرتا ہے کہ وہ کلیسیا امیر ترین ہوگی۔ اگر آپ اس کی پہلے اس کلیسیا نے یسوع مسیح کے لیے، خدمت کے لیے، بادشاہت کے لیے اپنا آپ، اپنے وسائل، اپنا روپیہ پیسہ پیش کیا، بادشاہت کے لیے، منسٹری کے لیے۔ کئی واقعہ میری زندگی میں سنا سکتا ہوں۔ پہلے خادم آ گئے، بھائی تب بھی ہمارے ساتھ تھے، بھائی تب بھی ہمارے ساتھ تھے۔ امریکہ سے خادم آ گئے، کہتے جی آپ ارینج کر لیں، اب میں آ کے آپ کو جو ہے وہ پیسے دے دوں گا جو خرچ آئے گا۔ 17 میٹنگز ہم نے ارینج کی 10 دنوں میں، اسلام آباد سے لے کر پٹو کی تک، یہ سارے۔ آخر میں سوری کر کے کہتا ہے وہ یہ مسئلہ ہو گیا تھا میرے پاس پیسے، میں نے 2.5 لاکھ روپے قرض لے کے وہ ساری کی تھی 2009 کے بعد۔ 2.5 لاکھ روپے قرضہ مجھ پہ آ گیا، اس کے لیے وہ میں نے استعمال کیا خدمت کے لیے۔ مجھے ذرا برابر بھی اس میں افسوس نہیں تھا، میں نے اس کو بلیس کر کے واپس بھیجا، میں نے کہا کوئی بات نہیں۔ میری بات سمجھ لیں، کیا آپ پیش کر رہے ہیں خدا کو اپنی زندگی کی کشتی کہ وہ آئے اور اس کو استعمال کرے منسٹری کے لیے، خدمت کے لیے؟ ساؤتھ افریقہ سے کسی اور نے 2 خاتون بنا لی، میں نے نہیں، کسی اور نے۔ لمبی اسٹوری ہے، مختصر یہ ہے کہ آخر کار وہ میرے پاس آیا، اس کے پاس جگہ نہیں تھی، یہ وہ نہ تھا، پوری اسٹوری نہیں سنانی، اس کا ٹائم نہیں۔ 25,000 کا میں نے ادھار لیا اس کو اپنے گھر میں رکھنے کے لیے، ان کی خدمت کرنے کے لیے۔ پوری ترجمہ کیا، پورا مہینہ گھر میں رکھا، پھر ان کے لیے گاڑی کا ارینج کیا۔ کہ مشکل حالات میں، قرضوں میں ہم نے اپنی زندگی کی کشتی یسوع مسیح کو دی، استعمال کرتا رہا۔ یہی حال تھا ان کا، ساری راحت کام کر کے تھک چکے تھے،
मायूस हो चुके थे। और जब हम हिस्ट्री पढ़ते हैं तो ये कर्जों में थे, अपनी जिंदगी में असल कर्जों में थे। गवर्नमेंट का टैक्स देना था इन्होंने, वो भी कर्जा था इन्होंने, इसलिए बहुत ज्यादा खुश हो गए थे कि उन मछलियों को बेच कर इन्होंने अपने कर्जे उतारे। कि हम क्या कर रहे हैं, फिर हम कहते हैं हमें तो गर्दन नहीं मिल रही, हमारा तो मुझसे नहीं हो रहा जिंदगी में, हमें ये शिफा नहीं मिल रही, हमारा प्लान काम नहीं हो रहा। क्या हम अपनी कश्तियों में यीशु मसीह को इस्तेमाल करने के लिए पेश की नहीं है? यीशु ने क्या किया, उस कश्ती को खिदमत के लिए इस्तेमाल किया और फिर उसके बाद में कहा आप इससे जरा गहरे में ले। किसी को पता था कहाँ पर मछलियों को मैं हुक्म दूंगा तो वो आएंगे। मछलियाँ गहरे में जा चुकी थी क्योंकि अब टाइम जो है वो मछलियों का गहरे में जाने का। उसने कहा गहरे को, अब यहाँ पे वो थोड़ा सा रेजिस्ट करते हैं, हम भी यहाँ पर थोड़ा सा रेजिस्ट करते हैं चीजों पर। हम कहते हैं बताओ ना हमारे पास तो है ही नहीं, हम क्या करें? लेकिन मैं आपको यकीन से कहता हूँ जब भी मेरे पास नहीं हुआ, मैंने कभी नहीं कहा खुदा मेरे पास नहीं, मैं कसरत ये वो काम कर सकता हूँ। मैं कहता हूँ अगर मैं अपने लिए ले सकता हूँ तो मैं खुदा की खिदमत के लिए भी ले सकता हूँ। और जब वहाँ से जाल निकाला तो फिर क्या हुआ, क्या सुना हमने, क्या हुआ? जाल फटने लगा, इस कदर बरकत आई, इस कदर बिजनेस बढ़ा, इस कदर मछलियां आई कि उन्हें साथियों को बुलाना पड़ा। ओवरफ्लो बरकत, कसरत की बरकत। कसरत समझते हैं आप? आपकी जरूरत से ज्यादा जो संभालनी ना जाए, तो अपनी टीम बढ़ानी पड़े। वो जो टीम उस कश्ती के अंदर थी वो कम बढ़ गई उस बरकत को संभालने के लिए, वो इस कदर बरकत बढ़ गई, उन्हें दूसरी टीम को बुलाना पड़ा। अब टीम बढ़ गई और फिर 2 कश्तियों, वो कश्ती भी छोटी पड़ गई, अब 2 कश्तियों में वो मछलियां डाली जाने लगी। प्रोसेस है हर काम का, एक तरीका कार है। कलाम में सारे तरीके बताए हुए हैं, लेकिन हम उन तरीकों पर चलना नहीं चाहते, हम उन तरीकों पर चलते नहीं। पहले अपनी फिक्र करना चाहते हैं, फिर खुदा की खिदमत की, फिर बादशाह की, फिर मिनिस्ट्री की। लेकिन जो तरीका वो ये है, पहले खुदा की बादशाही, पहले ढूंढो तुम उसकी बादशाही, तो ये सारी चीजें तुमको साफ तरीके बताया, क्या बताया कि नहीं? पहले क्या किया करना, ढूंढो उसकी। ये कश्ती पहले किसके लिए पेश की गई? उसकी बादशाहत की खिदमत के लिए। तो फिर सारी चीजें इसमें ऐड हो गई और बरकत कसरत की आ गई, उनसे संभाली नहीं जाती। आप जिंदगी में इस तरह की बरकत चाहते हैं, अगर आप अपने बिजनेस में, अपनी एजुकेशन में, अपने खानदान में, अपनी जॉब पर कसरत की बरकत चाहते हैं, तो पहले जो कुछ भी आपके पास है वो मिनिस्ट्री के लिए। राम ने कहा कि क्या करो, पहले फलों से खुदावंद की ताज़गी, पहले, दूसरे नहीं करते। और जब हम इसके उल्ट काम करेंगे तो रिजल्ट क्या होगा? होगा कि नहीं? तरीका उल्ट करेंगे तो होगा कि नहीं? है ना? जब तरीके से चलेंगे तो फिर रिजल्ट वही आएगा जो होना चाहिए। पहले बोलो उसकी तस्वीर, पहले ढूंढो तुम उसकी बादशाही, पहले कश्ती उसको लो, फिर वो आपको गाइड करेगा, फिर वो आपको आइडियाज देगा, फिर वो आपके लिए रास्ते खोलेगा, फिर वो आपके लिए जॉब्स पर जो है वो तरक्की के रास्ते खोल देगा, फिर वो आपकी एजुकेशन के लिए, पढ़ने के लिए आपके ज़हन को खोल देगा, फिर आपको हिकमत राय फहम वो फरासत से भर देगा, फिर वो आपको अनॉइंटिंग से भर देगा मिनिस्ट्री में, और फिर आपकी बरकत जो है वो आपसे संभाली जाएगी। लोग हैं इतनी दी है सारे का सारा चर्च को, पास्टर साहब को बहुत मुबारक पेश कर इस नए जोड़े के लिए।
ਇਹ ਲਾਈਕ 45 ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਕੱਢਿਆ ਨੇ 30 45 ਹੋ ਗਿਆ Don't